नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता इस वक्त एक ऐसी सिक्योरिटी री अलाइनमेंट के अमल से गुजर रहा है जहां सफारती बिसात पर जारी चालें और अस्करी सफबंदी दोनों ही बेक वक्त अपना रुख मुतय्यन कर रही हैं। रॉयटर्स, BBC, अल जज़ीरा, फॉक्स न्यूज़ और CNN जैसे आलमी खबरसां इदारों के मुताबिक पाकिस्तान इस वक्त वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान एक खामोश पुल का किरदार अदा कर रहा है। ज़राए का दावा है कि इस्लामाबाद ने अमरीकी इंतजामिया की अहम तजावीज़ तेहरान तक मुंतकिल कर दी हैं, जिसके बाद तुर्किया और पाकिस्तान के नाम मुमकिन मुज़ाकराती मराकज़ के तौर पर उभर कर सामने आए हैं। यह अहम पेशरफ इस बात की दलील है कि खित्ते की बड़ी क़ुव्वतें बराह रास्त तसादुम के बजाय एक स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन की तलाश में है। सफारती बिसात पर लेकिन नजर आने वाली बज़ाहिर खामोश चालों के बरक्स अस्करी और सियासी तरजीहात का टकराव ताहाल बरकरार है, जो इस पूरे अमल को किसी भी वक्त एक नया रुख दे सकता है। एक तरफ पेंटागन की जानिब से 82वीं एयरबोर्न डिवीजन के हजारों फौजियों की मशरिक़ वस्ता में मुमकिन तैनाती ये जाहिर करती है कि अमरीका मुज़ाकरात बज़रिए क़ुव्वत की पॉलिसी पर गामज़न है, तो दूसरी तरफ ईरान की अस्करी क़यादत ने इन मुज़ाकराती दावों को यकसर मुस्तरद कर दिया है। ईरान के मरकजी फौजी हेडक्वार्टर्स खातून नबिया के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल इब्राहिम जुल्फ़िकारी का ये सवाल कि क्या अमरीका अब खुद ही अपने साथ मुज़ाकरात कर रहा है, वाशिंगटन के लिए एक सख्त सफारती पैगाम है। ईरानी मौक़िफ़ वाज़ेह है कि जब तक तेहरान के मुतालबा तस्लीम नहीं किए जाते, ना तो तेल की कीमतें मुस्तहकम होंगी और ना ही खित्ते में पुराना निज़ाम बहाल होगा। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान के मुताबिक हम जैसे लोग तुम जैसे लोगों के साथ नहीं चल सकते। ये सख्त अल्फाज एक दूसरे पर अदम एतमाद की गहरी खलीज की निशानदही करते हैं, जो ताहाल दोनों ममालिक के दरमियान मौजूद हैं। पूरी सूरत हाल में इस सबसे अहम पहलू अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दाखिली मकबूलियत का है, जो हालिया सर्वे के मुताबिक 36% की निचली सतह पर आ चुकी है। अमरीकी अवाम की 61% अक्सरियत अब किसी भी नई जंगी मुहिम जोई के खिलाफ है, जो व्हाइट हाउस को सफारती हल निकालने पर मजबूर कर रही है। पाकिस्तान के लिए नाज़रीन ये मरहला सफारती आजमाइश और स्ट्रेटेजिक दोनों अपॉर्चुनिटीज़ ही हैं, जहां तर्जुमान दफ्तर खारजा ने गैर मुसद्दका मालूमात और क़यासराइयों पर काबू पाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। वहीं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से हालिया राब्ता पाकिस्तान की इस फ़ाल सफारतकारी का हिस्सा है, जिसका मकसद खलीज ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना और खित्ते में इत्तेहाद को बरकरार रखना है। सऊदी अरब ने इन रिपोर्ट्स की भी सख्ती से तरदीद की है कि वो किसी फौजी मुहिम जोई का हामी है, जिससे ये वाज़ेह होता है कि रियाज़ की तरजीह भी अब इस्तेहकाम और मुआशी तरक्की है। तमाम तर सूरत हाल इसमें अहम सवाल ये पैदा करती है कि क्या ईरानी अस्करी क़यादत ये दो टोक पैगाम कि हम जैसे लोग तुम जैसे लोगों के साथ कभी नहीं चल सकते महज एक स्ट्रेटेजिक दबाव है, या वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान मुफाहमत की तमाम राहें अब बंद हो चुकी हैं। क्या पाकिस्तान और तुर्किया इस मशरिक़ वस्ता में जारी जंग का सफारती हल निकालने में कामयाब हो पाएंगे, और क्या ईरान के साथ जंग के बाद सदर ट्रंप की मुसलसल गिरती हुई मकबूलियत उन्हें इस जंग के हवाले से किसी बड़े फैसले पर मजबूर कर सकती है? इन तमाम इशूज़ पर हम बात करेंगे। इन्हीं तमाम सवालों के जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। आज हमारे साथ रियाज से सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद अलमईना इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और तेहरान में सहाफ़ी जॉन हुसैन तज्ज़ियाकार हैं, वो भी इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर में वाशिंगटन से भी एक मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं जो तेहरान से हमारे सहाफ़ी हैं जॉन हुसैन, उनसे सवाल का आगाज़ करते हैं। जॉन, सबसे पहले बताइएगा कि एक प्रपोजल जो है वो सुनने में आया कि पाकिस्तान की जानिब से फॉरवर्ड किया गया, जो अमेरिका की जानिब से शराइत आई थी उसको तेहरान की तरफ फॉरवर्ड किया गया है। इनिशियल रिपोर्ट्स, प्रेस टीवी ने ये रिपोर्ट किया है कि फिलहाल उन्हें रिजेक्ट किया गया है ईरान की जानिब से। आपके पास क्या अपडेट्स हैं? मंसूर साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। मैंने ये स्टेटमेंट आने से दो घंटे पहले अपने चैनल पे भी लगा दिया था व्हाट्सएप के, और 1 घंटे पहले ट्विटर पे भी मैंने लगा दिया था। देखें, पहले से मैं कहता हुआ आ रहा हूँ, कल भी मैंने कहा था शोज में कि नेगोशिएशंस नहीं हो रही, ना कोई प्लान है नेगोशिएशंस का, और बिल्कुल पाकिस्तान ने बहुत अच्छा किरदार निभाया और करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए मुल्कों को कि जंग बंद हो किसी तरीके से। लेकिन ईरान अनफॉर्चुनेटली जो है वो उसके ऊपर राजी नहीं है, और जो अब डिमांड्स दी हैं उसके अंदर आप ये देखें 2 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ईरान ने कहा है कि हम अपने वक्त पे जंग खत्म करेंगे और अपनी कंडीशंस पे जंग खत्म करेंगे अगर करेंगे तो। दूसरी चीज जो है जिसके बारे में बताया जा रहा है लेकिन एक्सप्लेन उसको नहीं किया जा रहा, स्टेटमेंट ये दिया कि ईरान डिमांड्स कॉम्प्रिहेंसिव एंड टू द वॉर अक्रॉस ऑल फ्रंट्स इंक्लूडिंग अगेंस्ट ऑल रेजिस्टेंस ग्रुप्स। तो ना सिर्फ ईरान के साथ जंग खत्म की जाए, बल्कि हमास, हिजबुल्लाह, हुती, हजदुल शाबी, जो भी PMU के अम्ब्रेला के अंडर फोर्सेस आती हैं, उन सब के साथ जो है वो जंग खत्म किया जाए, और उसके अलावा जो 4-5 नुकात हैं वो आपके सामने हैं मौजूद। तो ये ईरान इस वक्त डू और डाई सिचुएशन में है, रिगार्डलेस ऑफ ऑल द कॉस्ट, जितनी भी कॉस्ट उनके ऊपर आ रही है उसका कोई मैटर नहीं है। सबसे बड़ी कॉस्ट ये है कि
ابھی اگر ایران سیز فائر کر لیتا ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ امریکہ 3-4 مہینے بعد دوبارہ حملہ نہیں کرے گا؟ اور یہ سب کو پتا ہے منصور صاحب کہ 2 دفعہ یہ نیگوشیشن کے بہانے سے حملہ کر چکے ہیں، اور اس دفعہ جو پیرا ٹروپرز اور مریض کی ڈپلومنٹ جو کی جا رہی ہے، سب کو پتا ہے کہ ایک بڑے حملے کی تیاری امریکہ کر رہا ہے، اور نیگوشیشن جو ہے وہ صرف بہانہ ہے۔ خالد المینہ صاحب، یہ آپ نے گفتگو سنی، ایران نے انیشلی جو ہے جو ایک 15 جو شرائط آئیں تھیں، جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آئیں تھیں، اسے تو فی الحال خبر یہی آ رہی ہے، رپورٹ یہی آ رہی ہے کہ اسے ریجیکٹ کر دیا گیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے ابھی بھی کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے، یا عام طور پہ انیشلی جب ایک ٹیبل کے اوپر ایک رکھی جاتی ہیں ٹرمز اینڈ کنڈیشنز، تو ظاہری بات ہے فرسٹ تو ریجیکشن ہی ہوتی ہے، اس کے بعد نیگوشیشن سٹارٹ ہوتی ہیں؟ کین وی سے کہ نیگوشیشنز ول ناٹ گو آن، یا آپ کے خیال میں the room is still there؟ یہ جو آپ نے کہا 15 پوائنٹ نیگوسیشن، میں اس پر پڑھا بھی ہوں۔ آئی تھنک دیر شوڈ بی سم کائنڈ آف نیگوسیشن۔ آئی ایگری کہ جو حملہ ہوا، جو رمضان میں حملہ ہوا، اٹ مائٹ ایون گو ٹو حج، یعنی یہاں لوگ پریشان ہیں کہ یہ کنٹینیویشن آف دا وار unnecessarily is not good for the region۔ جیسے لوگ نے افغانستان میں کیا، عراق میں کیا، سیریا میں بم پھینک کے چلے جاتے ہیں، لیکن جو پین اور سفرنگ یہ ہمارے ریجنز میں ہوتی ہے۔ سو آئی تھنک دیر شوڈ بی نیگوسیشن ٹو اسٹاپ دا وار، اینڈ آئی تھنک ایران فرام اٹس سائڈ آلسو شوڈ شو سم فلیکسیبلٹی، کیونکہ آپ جس کے ساتھ بات کر رہے ہیں وہ کافی انپریڈکٹیبل آدمی ہے، ٹرمپ۔ تو آپ دیکھیں کہ وہاں بھی امریکہ میں اینٹی وار پروٹیسٹ، اینٹی وار کے جو سیگمنٹ ہے سوسائٹی میں، پالیٹکس میں، اکنامکس میں، اس کو آپ اپنا ایک کوئی گڈ ول بتائیں، so it will help put more pressure on Trump، کیونکہ ٹرمپ آج کل انکنٹرولڈ، انچیکڈ ہے۔ سو میرے خیال میں ایٹ لیسٹ دے شوڈ ہیو۔ ٹرمپ نے ایک بات کہا، I was smiling، کہ اور میں سالوں سے کہ what Iran needs is a good public relation program، یعنی جو آپ جب بات کرتے ہیں تو it should be flexibility، اور اس میں اس قسم کے ہو کہ give and take ہو۔ ٹھیک ہے، we agree جو ہو رہا ہے پورے ریجن پر، یہ کولیٹرل ڈیمیج جو کوشش کر رہے ہیں کہ سب سٹیٹس ایک دوسرے سے لڑائی کریں گے، اسرائیلی ایکسپینشن، attacks on Gaza, attacks here and there. I think these have to stop. Yes, but right now I think Iran اپنے فیسلٹیز، انفراسٹرکچر، ہر چیز کو بچانے کے لیے I think they should show some kind of confidence in negotiations۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ اس وقت واشنگٹن سے سینئر تجزیہ کار ہیں فیض رحمان صاحب، وہ بھی اب ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ امریکہ کے اندر اس وقت کیا اس وقت سوچ و بچار جاری ہے، ذرا اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ فیض صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ فیض صاحب، ایران کی جانب سے تو ریجیکشن آ رہی ہے، 15 شرائط جو امریکہ کی جانب سے پاس آن کی گئی تھیں، آپ سمجھتے ہیں کہ the talks are over، یا ابھی بھی اس کے اندر کوئی لچک موجود ہے کہ کسی قسم کی جو ہے وہ بارگننگ ہو سکے ان نیگوسیشنز کے اندر؟ دیکھیے منصور، اس میں جو اہم نقطہ ہے وہ یہ کہ جن لوگوں نے میڈیشن شروع کی اور جنہوں نے رضامندی ظاہر کی، تو وہ تو اب تک بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرا مطلب پاکستان اور امریکہ کی طرف ہے کہ پاکستان نے ابھی اس چیپٹر کو کلوز نہیں کیا، وہ ابھی بھی ظاہر کوششیں جاری ہیں۔ ادھر سے امریکہ نے مسلسل، بلکہ یہ تو یہاں ٹرمپ جو ہے وہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ وہ ایرانینز ہم سے بات کرنے کو تیار ہیں، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں ایز وی اسپیک رائٹ ناؤ، انہوں نے یہ بات کہی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ان دو ایٹ لیسٹ جو اس وقت ایک میڈیٹر یعنی پاکستان جو ظاہر جس کی بہت زیادہ اہمیت ہے اس وقت پورے پروسیس میں، اور خود امریکہ، اگر دونوں اس بات کو ابھی یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ اٹس اوور، اٹس ڈن، اٹس فنشڈ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امیدیں تو ضرور قائم ہیں۔ لیکن دیکھیے اس میں جو ایران نے جو آؤٹ رائٹ اس کو ریجیکٹ کیا ہے، وہ 15 شرائط نہیں ہیں، وہ ایک 15 نکاتی منصوبہ ہے۔ یہ ہمارے پاس تھوڑا سا ایک یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید امریکہ نے 15 ڈیمانڈز کی ہیں یا 15 ایسے نکات پیش کیے ہیں جس سے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس پر وہ پورا عمل کرے۔ وہ ایک 15 نکاتی منصوبہ ہے جس میں 3 اب تک تو پبلک ہوئے ہیں غالباً، باقی میری نظر سے نہیں گزرے، ڈسپائٹ واشنگٹن پوسٹ کی بھی آج خبر ہے، کل نیو یارک ٹائمز کی بھی تھی، بلکہ ہمارے ایک مبصر ہیں مشہور، ان کا بھی اس میں آج کوٹ شامل ہے واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی ایک اس منصوبے کو پوری طور پر منظور نہیں کیا ایران نے، اور نہ ہی ابھی یہ طے ہوا ہے، جو آج کی جو خبر ہے وہ یہ کہ واقعتاً
ایک وینیو یعنی ایک مقام بھی طے پا چکا ہے، تو وہ بھی اٹس آلسو این اوپن کویسچن. لیکن فیض صاحب اس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو ہے جو ایک 5 دن کی ڈیڈ لائن ہے، ہم آہستہ آہستہ وی آر انچنگ ٹوورڈز دیٹ، وہ بھی ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے، بیکاز آبویسلی یہاں پہ تمام لوگوں کے ذہن میں یہی ہوگا کہ 5 دن کے بعد جو ہے دوبارہ اس جنگ کا آغاز ہو جائے گا. اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ونڈو دی ہوئی ہے، ایران ڈزنٹ گریب اٹ، تو چیزیں دوبارہ اسکیلیٹ ہو جائیں گی. منصور دیکھیں اگین دو باتیں، ایک بات ہے جو 5 دن کی ونڈو ہے، جنگ تو اس وقت جاری ہے، یہ تاثر غلط ہے کہ کوئی سیز فائر ہوا ہے. دونوں طرف سے، تینوں طرف سے حملے جاری ہیں. ایران بھی حملے کر رہا ہے، کل بھی کافی ڈیمیج ہوا ہے ٹیل اویو میں اور دوسرے علاقوں میں. اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ امریکہ اور اسرائیل بھی مسلسل ابھی ہٹس کر رہے ہیں وہاں پر. تو جنگ تو نہیں رکی، اس کی شدت میں تھوڑی بہت کمی ضرور آئی ہے لیکن ابھی رکی نہیں ہے. اچھا، یہ جو 5 دن کی جو ڈیمانڈ ہے، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہاں کے جو حالات ہیں منصور، اس کی وجہ سے شاید ضرور کوئی نہ کوئی ایک بریک تھرو ہوگا، کیونکہ اب امریکن اکانومی، امریکن پالیٹکس خصوصاً، اور یہاں پر جو ایک قسم کا جو طوفان بچا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کے لیے اور ریپبلکن پارٹی کے لیے ایک بہت بڑا پبلک ریلیشننگ اور پولیٹیکل نائٹ میئر ہے، اور یہ اس کو برداشت نہیں کریں گے. ایران تو شاید یہ سب کچھ اپنا نقصان برداشت کر کے تھوڑا بہت آگے بڑھتا رہے، بہت بڑا ملک ہے، لیکن امریکہ کی ورلڈ اکانومی اور امریکہ پر جو پریشر ہے اس کے اپنے الائز کا، جس میں ظاہر ہے کہ گلف اسٹیٹس ہیں، جاپان ہے اور دیگر جو یورپین ممالک ہیں، تو اس سے لگتا یہی ہے کہ 5 دن کے اس جو گیپ کے بعد بھی چیزیں شاید کچھ بہتری کی طرف جائیں گی. میں نہیں سمجھتا کہ اٹس اے ڈیڈ اینڈ ایز آف رائٹ ناؤ. You have a very optimistic approach فیض صاحب. I hope آپ کے منہ میں گھی شکر کے جنگ جو ہے وہ اسی طرح ہی بند ہو.